شاست حسین بادشاه است حسین دین است حسین دیپنا است حسین سرداد نداد دست در دست یزید حقا کے بنائے لا الہ است حسین. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر نحمده على عظيم إحسانه ونير برهانه ونظام فضله وامتنانه حمدا يكون لحقه قضاء ولشكره أداء وإلى ثوابه مقربا ولحسن مزيده موجبا والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أمينه وحبيبه وخيرته من خلقه وحافظ سره ومبلغ رسالاته العبد المرتضى والنبي المجتبى والرسول المصطفى أبي القاسم محمد وآله الأطيبين الأطهرين الأكرمين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا لا سيما ابن الزهراء بقية الله وآيته الكبرى واللعنة الأبدية على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الكريم في الذكر الحكيم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما صلوات محمد اور برادران عزیز سورہ مبارکہ بقرہ کی اس آیہ کریمہ کے سلسلے سے ہماری گفتگو جاری ہے جس میں جناب خالق کائنات کا یہ ارشاد ہے کہ ابراہیم کے پروردگار نے انہیں کچھ کلمات کے ذریعے سے آزمایا اور جب انہوں نے اسے پورا کر دیا تو قدرت نے کہا کہ میں تمہیں لوگوں کا امام بنانے والا ہوں.
آج گفتگو کا دوسرا مرحلہ ہے اور کل کی گفتگو اس جگہ تک پہنچی تھی کہ جتنے بھی عہدہائے الہی ہیں سب کی ذمہ داری خدا کی ہے، اس میں انسانوں کا کوئی داخل نہیں ہے۔ خدا جس کو چاہے گا نبی بنائے گا، خدا جسے چاہے گا رسول بنائے گا، خدا جسے چاہے گا خلیفہ بنائے گا، خدا جسے چاہے گا وزیر بنائے گا، اور خدا جسے چاہے گا امام بنائے گا۔ اس میں کسی بھی انسان کو کسی طرح کا نہ کوئی اختیار دیا گیا ہے، نہ اجازت دی گئی ہے، اور نہ اس کی کوئی حیثیت ہے۔ پروردگار عالم جس انسان کو عہدہ دیتا ہے، انسانوں کا نقش صرف اتنا ہے کہ عہدہ دار الہی کے سامنے سر تسلیم خم کریں، بس اس سے زیادہ انسانوں کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے۔ عہدے ہمارے ہیں، ہم جس کو چاہیں گے عطا کریں گے۔ تم نہ یہ کہہ سکتے ہو کہ اسے عہدہ دیں، اور نہ یہ کہہ سکتے ہو کہ اسے عہدہ نہ دیں۔ عہدہ الہی انسانوں کا محتاج نہیں ہے، کسی بھی اعتبار سے۔ میں اس کو رک رہا ہوں تاکہ بچوں کے ذہن میں بات اجاگر رہے۔ کسی بھی اعتبار سے مخلوقات کا کوئی دخل نہیں ہے عہدہ الہی میں۔ آپ ہر زمانے میں اس چیز کو دیکھ سکتے ہیں، پوری کائنات کسی انسان کو مانے یا پوری کائنات کسی انسان کو نہ مانے، اس سے عہدہ الہی پر اثر نہیں پڑتا۔ بعض بعض زمانے ایسے آئے ہیں کہ جہاں پر صرف ایک ہے پروردگار کا ماننے والا، پوری قوم مخالفت کر رہی ہے، کر رہی ہوگی، کوئی اثر نہیں پڑتا۔ ایک 16 برس کا انسان بنا میں جناب ابراہیم موحد ہے کائنات میں، باقی سارے کے سارے ادھر ہیں ہوں گے۔ اتنی بے نیازی، ایسا انداز کہیں پر نظر آتا ہے آپ کو؟ چونکہ وہ خود بے نیاز ہے پوری کائنات سے، لہذا اس نے اپنے آپ سے منسوب تمام چیزوں کو بے نیاز بنایا ہے۔ اور یہ عجیب انداز ہے، چونکہ یہ مقدمہ ہے لہذا میں زیادہ اس پر رکنا نہیں چاہتا۔ جتنی چیزیں اس سے منسوب ہیں ساری کے ساری بے نیاز ہیں انسانوں کے اعتبار سے، چونکہ اس کائنات کا ڈیزائن ایسا ہے، یہ کائنات بنائی ایسی گئی ہے۔ اسے بیت اللہ انسانوں سے بے نیاز ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ اگر پوری دنیا چکر لگانے لگے گی تو کعبۃ اللہ کی فضیلت میں کچھ اضافہ ہو جائے گا، اگر پوری دنیا کعبے سے منحرف ہو جائے تو کعبے کی شرف میں کوئی کمی آ جائے گی۔ نہیں، تمہیں ضرورت ہو تو جاؤ کعبے تک۔ اس کائنات کا نظام ایسا ہے، یہ کائنات بنائی ایسی گئی ہے۔ جتنی چیزیں پروردگار عالم سے منسوب ہیں اس میں خدا نے یہ سسٹم رکھا ہے کہ لوگوں کی احتیاج نہ رہے۔ اس کو آپ دیکھ لیں اٹھا کر کے، کسی بھی مقام پر کوئی نبی لوگوں کا محتاج نہیں ہے،
کوئی رسول لوگوں کا محتاج نہیں ہے، کوئی امام لوگوں کا محتاج نہیں ہے، اور جتنی چیزیں منسوب ہیں پروردگار سے ایک واسطے کے ساتھ، دو واسطے کے ساتھ، تین واسطے کے ساتھ، سب کا مزاج یہی ہے کہ جہاں لوگوں کی کوئی احتیاج نہیں ہے، لوگ آتے ہیں تو آئیں، نہیں آتے ہو نہ آئیں۔ عجیب بات ہے، یہ بات بہت دور تک جا رہی ہے لیکن میں روکنا چاہتا ہوں اس جگہ پر۔ عجیب منزل ہے یہ، کوئی کسی قسم کی احتیاج لوگوں کی نہیں ہے۔ ہمیں اور آپ کو اس بات کو سوچنا چاہیے کہ ہمارا کوئی نقش نہیں ہے کسی چیز میں، جو چیزیں اللہ کے لیے ہیں، اور پھر اس نے اپنے بندوں میں بھی یہی مزاج رکھا ہے، اگر تم میرے بن گئے تو پھر تمہیں کسی کی ضرورت نہیں ہے، تم دیکھو ہی نہیں کسی کی طرف، تم جانو اور میں جانوں۔ مزاج ہے، قدرت کا مزاج ہے، اور جب چاہتا ہے اپنے بندے کو کس طریقے سے کہاں لے جاتا ہے، ہم اسے محسوس بھی نہیں کر سکتے۔ بہرحال تو یہ گفتگو ہو رہی تھی کہ پروردگار عالم عہدہ دار الہی کو خود عہدہ دیتا ہے، کوئی کسی کو عہدہ نہیں دے سکتا، پوری کائنات جمع ہو جائے کسی انسان کو نبی نہیں بنا سکتی۔ آپ دیکھ لیجئے، پوری کائنات جمع ہو جائے کہ اس انسان کو ہم نبی بنا دیں، ناممکن ہے کہ کسی کو کوئی نبی بنا دے۔ اس لیے کہنے والے نے کہا کہ از عبادت میت، از عبادت نہیں تون اللہ شد، میت تون موسیٰ کلیم اللہ شد، کہ عبادت کے ذریعے سے کوئی اللہ نہیں ہو سکتا لیکن موسیٰ کلیم اللہ ہو سکتا ہے۔ ایک شخص نے اس کا جواب دیا کہ ناممکن ہے یہ، از عبادت می توان اللہ شد، نئی توان موسیٰ کلیم اللہ شد، عبادت کے ذریعے سے کوئی موسیٰ کلیم اللہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ موسیٰ کلیم اللہ ہونا یعنی نبوت اور رسالت، یہ ایک اعتبار ہے جو من جانب اللہ ہے۔ جب تک وہ کسی کو نبی نہ بنائے انسان نبی ہو ہی نہیں سکتا، کچھ بھی کر لے انسان، کتنا ہی عبادت کرے، کسی بھی اعتبار سے جیے، اس سے بحث نہیں ہے۔ ہاں وہ نبی کس کو بناتا ہے، کیوں بناتا ہے، دوسرے معیار ہیں اس کے اپنے جو موجود ہیں، ایسا نہیں ہے کہ ہمیں معلوم نہیں ہے یا ہم کو، ہم سے مراد لوگوں کو پتہ نہیں، پتہ ہے لوگوں کو، معیار معلوم ہے، لیکن بالآخر یہ ایک ایسا اعتبار ہے جو من جانب اللہ ہے۔ قدرت جس کو چاہتی ہے اس کے لیے اعتبار کرتی ہے نبوت کا، اس کو چاہتے اس کے لیے اعتبار کرتی ہے رسالت کا۔ اگر یہاں تک میری بات محسوس ہو گئی تو ایک لفظ آگے کہنا چاہتا ہوں، عزیز و توجہ کریں، جب انسان کسی کو عہدہ دے نہیں سکتا، توجہ کیجئے، عہدہ الہی کی گفتگو کر رہا ہوں، دنیاوی عہدے نہیں، عہدہ الہی میں جو کہ نبوت اور رسالت اور امامت و خلافت و وزارت ہیں قرآن مجید کی نظر میں، اگر کوئی انسان ان عہدہ الہی کو انسان کو دے نہیں سکتا تو پھر کسی انسان سے یہ عہدہ لے بھی نہیں سکتا۔ صلوات پڑھیں محمد اور آل محمد۔ اگر کسی انسان کو کوئی عہدہ دے نہیں سکتا تو کسی انسان سے پھر عہدہ لے بھی نہیں سکتا۔ جس کو خدا نے نبی بنا دیا بنا دیا، جسے خدا نے رسول بنا دیا بنا دیا، جسے خدا نے امام بنا دیا بنا دیا۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم کسی نبی سے نبوت لے لیں، یہ امکان میں نہیں ہے کہ ہم کسی رسول سے رسالت چھین لیں، یہ ممکن نہیں ہے ہم کسی امام سے امامت لے لیں۔ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، تم نہیں لے سکتے، کیوں؟ اگر تم نے دیا ہوتا تو تم لے لیتے، جب اس کو عہدہ دینے والے تم نہیں ہو تو لینے والے کون ہوتے ہو؟ ہاں یہ ممکن ہے کہ تم تخت چھین لو، یہ ممکن ہے تم تاج لے لو، یہ ممکن ہے تم حکومت لے لو، یہ ممکن ہے تم لوگوں کو منحرف کر دو، لیکن امام سے امامت لے لو اس کا امکان نہیں پایا جاتا۔ اس صلوات پڑھے محمد اور آل محمد۔ اس کا امکان نہیں ہے کوئی امام سے امامت لے لے،
یا کوئی نبی سے نبوت لے لے یا رسول سے رسول، جتنے عہدے امام اور امام کے بعد، اس پر شاید گفتگو نہیں کر سکوں کبھی پھر انشاءاللہ، امام کے بعد بھی جتنے عہدے منسوب ہیں خدا کی طرف اور من جانب اللہ ہیں، اور ان کا پورا سلسلہ ہے، کوئی کسی کے بنانے سے کچھ بنتا نہیں ہے، نہ کسی کی اطاعت واجب ہوتی ہے کسی کے بنانے سے. ممکن نہیں ہے آپ مجھے کچھ بنا دیں اور پھر میری اطاعت آپ پر واجب ہو جائے، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اب اس میں بہت زیادہ واضح گفتگو نہیں کر پا رہا ہوں ابھی، انشاءاللہ پھر کبھی، چونکہ مقدمے درکار ہے درمیان میں. امکان نہیں ہے چند لوگ مل کر کے بیٹھے کسی کو کچھ بنائے اور پھر اطاعت واجب ہو جائے. کیسے واجب ہو جائے گی اطاعت؟ وجوب من جانب اللہ ہے، توجہ کریں، کسی چیز کا وجوب من جانب اللہ ہے. جب تک سلسلہ اللہ تمام نہ ہو وجوب آتا نہیں، کہیں نہ کہیں سے سلسلے کو اللہ تمام ہونا چاہیے، اس کے بعد یہ اطاعتیں سامنے آتی ہیں، اس کے بعد چیزیں سامنے آتی ہیں. یہاں لوگوں کا نقش نہیں ہے، یہ من جانب اللہ چیزیں. بالآخر پروردگار عالم نے جناب ابراہیم سے کہا ہم تمہیں لوگوں کے لیے امام بنانے والے ہیں. میری چونکہ امامت موضوع ہے، جلدی سے کچھ فقرے. لوگوں کے لیے امام بنانے والے ہیں، کب کہا؟ جب امتحان لے لیا. اچھا، جب امتحان ہو گیا جناب ابراہیم کا تو کہا کہ ہم تمہیں لوگوں کے لیے امام بنانے والے ہیں. ابراہیم، جناب ابراہیم کون ہے؟ کہا ایک عام انسان تھے، دنیا میں رہتے تھے. پروردگار نے دیکھا کچھ اچھے لگے ذرا سا، کہا تم ادھر آؤ، یہ امتحان دو اور امام ہو گئے. جب امتحان ہو گیا، ایسا تھا؟ ایسا نہیں ہے کہ جناب ابراہیم کو ایک عام انسان تھے ہمارے اور آپ جیسے، اور دنیا میں زندگی گزار رہے تھے، خدا نے انتخاب کر لیا کہ بڑا ڈھنگ کا انسان ہے، اس سے کچھ امتحان لیا، جو امتحان میں کامیاب، تمہیں امام بنا دیا. ایسا نہیں ہے. جناب ابراہیم نے جس وقت امتحان دیا ہے، اس وقت جناب ابراہیم کم از کم دو عہدے رکھتے ہیں قدرت کے. یہ عجیب بات ہے، دو عہدے پروردگار عالم کے جناب ابراہیم کے پاس ہیں جب امتحان دے رہے ہیں. چاہے گفتگو دور تک جا رہی ہے، مجھے ذرا واضح گفتگو کرنا پڑ رہی ہے، معلوم کہاں کون کس طرح سن رہا ہو. جس وقت جناب ابراہیم امتحان دے رہے ہیں، دو عہدے رکھتے ہیں. کون کون سے عہدے؟ نبوت اور رسالت. جناب ابراہیم نبی بھی ہیں، رسول بھی ہیں. ابھی میں دلیل دوں گا کس طریقے قرآن مجید نے کہا ہے. چونکہ جناب امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرما رہا ہے ان اللہ اتخذ ابراہیم عبدا قبل ان یتخذہ خلیلا. بعض جگہوں پر خلیل ہے، بعض جگہوں پر نہیں ہے، سیدھے نبی ہے. پروردگار عالم نے جناب ابراہیم کو عبد بنایا اس سے پہلے کہ خلیل تھا. توجہ کیجئے، دو جملے یہاں پر کہہ کر کے تب آگے بڑھوں گا. سب سے پہلے پروردگار عالم نے جناب ابراہیم کو عبد بنایا. تمام عہدہائے الہی کی بنیاد عبدیت ہے، توجہ کیجئے. جتنے بھی الہی عہدے ہیں، وہ نبوت ہو، رسالت ہو، امامت ہو، وزارت ہو، خلافت ہو، کچھ بھی ہو، سب کی بنیاد عبدیت پر ہے. اگر انسان کی عبدیت اور عبودیت مکمل ہے تو اس کو عہدہ ملتا ہے من جانب اللہ. نہیں، جس کو جو مقام ملا ہے پوری کائنات میں، جس کو جو فضیلت، جو شرف، جو منزلت مل رہی ہے کائنات میں، وہ اسی عبدیت کی بنیاد پر ہے. اس کے علاوہ دوسرا کوئی مقام ہے ہی نہیں جو انسان کو بلند کرتا ہے سوائے عبدیت کے. جتنا عبدیت میں انسان قوی ہوگا، اتنا اس کے مقامات پروردگار کے نزدیک بلند ہو گئے. دنیا والوں کی نظر میں اپنے آپ کو بلند کر لینا اور ہے، خدا کی نظر میں اپنے آپ کو بلند کرنا اور ہے. جو دنیا والوں کی نظر میں بلند ہوتا ہے، وہ دنیا والوں کے گرانے سے گر بھی جاتا ہے، لیکن جو نگاہ قدرت میں بلند ہو جائے، گرانے والے تو گر سکتے ہیں، وہ کبھی نہیں گرا کرتا. ایک صلوات پڑھیں محمد اور آل محمد. جتنی بلندی، جتنا مقام، جتنا شرف، جتنی فضیلت انسان کو عطا ہوتی ہے، وہ صرف اسی عبدیت کی بنیاد پر عطا ہوتی ہے.
ہمیں اس پر لکھ لینا چاہیے یہاں پر، اسی عبودیت اور عبدیت کی بنیاد پر ہے جو انسان کو مقامات عطا ہوا کرتے ہیں۔ العبودیت جوہرت کنہ ہر ربوبیہ، عبودیت ایک ایسا جوہر ہے جس کی تہ میں ربوبیت پائی جاتی ہے۔ اس حدیث کو تو انسان اگر بیان کرنا چاہے تو اشرح خمسہ چاہیے تاکہ اس پر گفتگو ہو کہ سمجھ میں آئے کہ ہوا کیا بالآخر۔ ایک ایسا مقام ہے العبودیت جوہرت کنہ ہر ربوبیہ، عبودیت ایک ایسا جوہر ہے جس کے تہ میں ربوبیت پائی جاتی ہے۔ یعنی کیا ہے ابھی اور انشاءاللہ بالآخر آپ دیکھیے۔ دیکھیے قرآن ہے، قرآن کی لفظیں انتخاب پروردگار ہیں، اصل لفظوں کا انتخاب بھی پیغمبر کا نہیں ہے، انتخاب الفاظ بھی من جانب اللہ ہے، الفاظ و مفہوم دونوں خداوند عالم کے ہیں۔ تو جب پروردگار کسی لفظ کا انتخاب کر رہا ہے اس کے معنی ہے کہ اس کے اندر کچھ نہ کچھ ہے۔ سبحان الذی اسرا بنبیہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، کوئی کلام مشکل ہے؟ منزہ ہے وہ جو اپنے نبی کو لے گیا مسجد حرام سے مسجد اقصی تک، معراج کا تذکرہ کرتے ہوئے، کوئی مشکل آ رہی ہے کلام میں؟ منزہ ہے وہ، سبحان الذی اسرا برسولہ، منزہ ہے وہ جو اپنے رسول کو لے گیا، کوئی نہیں کلام کے اندر؟ لیکن پروردگار عالم نے نہ نبی رکھا نہ رسول رکھا۔ سبحان الذی اسرا بعبدہ، منزہ ہے وہ جو اپنے بندے کو لے گیا، کیوں نہیں کہا جا رہا؟ اگر نبی کہہ دیتا تو شاید مقام کچھ بڑھتا نظر آتا۔ نبوت کو معراج عطا ہو رہی ہے، رسالت کو معراج عطا ہو رہی ہے، لیکن جب منزل معراج کی آئی تو یہ نہیں کہا کہ اپنے نبی کو لے گیا، اپنے رسول کو لے گیا، نہیں، بلکہ آواز دی اپنے بندے کو لے گیا۔ یعنی یہ معراج نبوت کی معراج نہیں ہے، یہ معراج رسالت کی معراج نہیں ہے، یہ معراج بندگی کی معراج ہے، یہ معراج بندگی کی معراج ہے۔ اس ہمارے بندے کی بندگی میں اتنا وزن ہے کہ اسے معراج پر جانا چاہیے۔ ایک صلوات پڑھے محمد اور آل محمد۔ سبحان الذی اسرا بعبدہ، بابرکت ہے وہ جو اپنے بندے کو، منزہ ہے وہ جو اپنے بندے کو لے گیا۔ یہ بندہ بلا وجہ پروردگار نے یوں ہی استعمال کر دیا؟ جی نہیں، تاکہ ہماری سمجھ میں آئے کہ معراج نبوت اور رسالت کی نہیں ہے، یہ جو معراج عطا ہو رہی ہے یہ عبدیت کی معراج ہے۔ اور اب موضوع یہ نہیں ہے، ورنہ میں آپ کے سامنے عرض کرتا کہ عبدیت کی معراج کا اندازہ لگائیے، توجہ کیجئے، عبدیت کی معراج کا اندازہ لگائیے۔ کون بلند ہو رہا ہے؟ نبی نہیں، رسول نہیں، عبد بلند ہو رہا ہے، بندہ۔ دیکھیں لفظوں کے انتخاب میں مسائل ہیں۔ اگر ایک انسان کسی کا بیٹا صحیح، لیکن اگر عدالت میں جج کی کرسی پر بیٹھا ہوا ہے تو اب یہ باپ اسے بیٹا کہہ کے نہیں پکار سکتا، اب اس کو اسے جج صاحب کہنا پڑے گا، کیونکہ وہ عہدے کے مقام پر ہے۔ لیکن اگر گھر میں ہے تو بیٹا کہہ سکتا ہے، کوئی مشکل نہیں ہے کہ یہاں بھی جج صاحب کہے۔ مقامات فرق کرتے ہیں، شخصیت حقوقی اور شخصیت حقیقی میں فرق ہے۔ پروردگار عالم نے جب معراج کا تذکرہ کیا تو پیغمبر کی شخصیت حقوقی کا تذکرہ نہیں کیا۔ شخصیت حقوقی ہے نبوت اور رسالت اور امامت، اس کا تذکرہ نہیں کرنا خدا، بلکہ پیغمبر کی شخصیت حقیقی کا تذکرہ کر رہا ہے۔ آپ ایک مرتبہ کسی انسان کا احترام کرتے ہیں بعنوان ذاکر حسین، یہ دوسرا مسئلہ ہے۔ آپ کسی انسان کا احترام کرتے بعنوان ایک آفیسر، یہ دوسرا مسئلہ ہے۔ لیکن ایک انسان کا آپ احترام کرتے کچھ بھی نہیں، کوئی لقب اس کے ساتھ نہیں ہے، خود اچھا انسان ہے یہ،
توجہ کرے، دونوں میں بہت فرق ہے۔ شخصیت حقوقی سے احترام کرنا دوسرا مرحلہ ہے، شخصیت حقیقی سے احترام کرنا دوسرا مرحلہ ہے۔ ممکن ہے کہ کسی وجہ سے انسان شخصیت حقوقی میں بہت بلند ہو جائے لیکن حقیقی میں کچھ بھی نہ ہو۔ دنیا میں اس کا امکان پایا جاتا ہے، لوگوں سے ووٹ لے کر کے نہ جانے کیا بن گئے، شخصیت حقیقی میں انگوٹھا ٹیک تھے، یہ ممکن ہے اس طریقے سے۔ لیکن پروردگار کیا ممکن نہیں ہے، وہاں حقیقی پر ہی حقوقی شخصیت منحصر ہوا کرتی ہے۔ آواز دی سبحان الذی اسرا بعبدہ، میں اپنے بندے کو لے جا رہا ہوں، تم اس کی نبوت کو تو کیا سمجھو گے، اس کی رسالت کو تو کیا سمجھو گے، اس کی بندگی کو دیکھو۔ اس بندگی میں اتنا بلند ہوا کہ ملکوتیاں پیچھے چھوٹ گئی۔ ایک صلوات پڑھیں، محمد اور آل محمد۔ یہ بندگی کا مسئلہ تھا، عبدیت کا مسئلہ ہے۔ اتنا بلند ہوا کہ ملکوتیت پیچھے چھوٹ گئی، اور ملکوتیت بھی کوئی معمولی ملک نہیں، جناب جبرائیل علیہ السلام والسلام۔ کہا کہ کیا ہوا، چلو۔ کہا نہیں، یہاں سے اب آپ اکیلے جائیے، خیریت؟ کہا نہیں، لو دنو تو انمولتن لحترک، تو اگر ایک بندے انگشت بھی آگے بڑھ جاؤں تو جل جاؤں گا۔ ادھر کوئی آتش کدا تھا، کوئی آگ لگی ہوئی تھی وہاں، لیکن نہیں، نبی ہے، فرشتہ ہے، معصوم ہے، اپنی حد پہچانتا ہے۔ کہ یہ وہ گھرانہ ہے جہاں حد سے آگے نہیں بڑھا جاتا۔ اے صلوات پڑھے محمد اور آل محمد۔ سیاہ وجودی ختم ہو رہا ہے ملک کا، وہاں سے آگے جا رہے ہیں، کون جا رہا ہے؟ بندہ۔ نبوت کے پیچھے نہیں رہ گیا ملک کہ نبوت آگے چلی گئی، نہیں نہیں، عبدیت آگے چلی گئی، بندگی اتنی بڑھ گئی، اتنی سٹرانگ کہ ملکوتیت پیچھے رہ گئی۔ اور اب وہاں کون جانے کہ کیا ہوا، ایک طرف ایک بندہ ہے، دوسری طرف معبود ہے، جبکہ طرف کہنا بھی غلط ہے، تو وہاں طرف ورف کہاں ہے؟ لیکن ایک بندہ ہے اور ایک معبود ہے۔ لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا، جب یہ بندہ پلٹ کے آیا تو کسی نے کہا، یا رسول اللہ، حالات معراج آپ بتائیں گے یا میں بتاؤں گا؟ ایک صلوات پڑھیے محمد اور آل محمد۔ تجھے پروردگار عالم، مجھے معراج نہیں پڑھنا آپ کے سامنے، جب معراج جب بلایا تو آواز دی سبحان الذی اسرا بعبدہ، تاکہ بندیت و عبدگی کو پہچانو، بندگی کو پہچانو، عبدیت کو پہچانو۔ اور ہم کو آپ کو جب معراج پہ بلایا، کبھی نہیں گیا آپ معراج پہ، اتنا سناٹا کیوں ہو گیا، کبھی نہیں گیا؟ ہم کو اور آپ کو جب پروردگار نے معراج پر بلایا تو کہا، جب تم معراج پر آنا تو یہی ذکر کرنا۔ توجہ کیجئے، معراج کیا ہے؟ الصلاۃ معراج المؤمن۔ بھئی کہنے والے تو سچے ہیں، یا ہم مومن نہیں یا پھر معراج نہیں۔ اصل میں بعض چیزیں ہم بچپن سے سنتے سنتے اتنے عادی ہیں کہ ہم نے اس کی اصلی شخصیت کو پہچانا نہیں ہے۔ ہم سمجھتے ہیں نماز میں اللہ اکبر والسلام ختم ہو گئی، بس سکون مل گیا، جیسے کوئی بار تھا اٹھا کے پھینک آئے۔ بعض لوگوں کو سنیے، کہتے ہیں، یہ بہرحال موضوع نہیں ہے، کہ جب تک نماز نہیں پڑھتے بڑا الجھن سی رہتی ہے، پڑھ لیتے ہیں بڑا سکون مل جاتا ہے، جیسے ریلیکس ہو گئے۔ کس اعتبار سے؟ ختم ہو گئی، ذمہ داری ختم ہو گئی، اللہ اکبر۔ لیکن بہرحال کہا، صلاۃ معراج المؤمن، نماز مومن کی معراج ہے۔ اگر انسان کی باطنی آنکھیں کھلی ہوں تو محسوس کرے گا کہ اللہ اکبر کہنے کے بعد بلند ہوتا ہے اللہ کی جانب۔ یہ سارے
اذکار زمینی نہیں ہیں، ملکوتی ہیں۔ اگر انسان میں وجود وجدان پایا جائے، اگر انسان میں وہ ایمان پایا جائے، الصلاۃ معراج الانسان نہیں ہے، الصلاۃ معراج البشر نہیں ہے، الصلاۃ معراج المومن ہے۔ تم اپنے ایمان کے مدارج کو در کرو، معراج خود بخود در کرو گے۔ الصلاۃ معراج المومن، نماز مومن کی معراج ہے۔ جب معراج پر آنا تو کیا کہنا، وہ اشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ۔ جب تم معراج پر آنا تو اسی لفظ کو پہلے کہنا، رسالت کو بعد میں کہنا، تاکہ تمہیں احساس تو ہو کہ جب وہ معراج پر گیا تو اسی لفظ سے بلایا، جب تمہاری معراج پر ذکر کروایا تب بھی اسے پہلے رکھا، کہ احساس کرو معراج ہوتی ہے تو عبدیت کی ہوتی ہے، عبودیت کی ہوتی ہے۔ ایک صلوات پڑھ دے محمد اور آل محمد۔ سب سے پہلا عہدہ تو جناب ابراہیم کے پاس ہے، وہ کیا ہے؟ عبد۔ ان اللہ اتخذ ابراہیم عبدا۔ سب سے پہلے پروردگار عالم نے جناب ابراہیم کو عبد بنایا۔ اب یہ عبد کیسے بنایا، یہ گفتگو طولانی ہے، لیکن عبد بنایا۔ اور جب ان کی عبدیت ثابت ہو گئی تو انہیں خلیل بنایا۔ بعض روایات میں لفظ خلیل ہے، بعض روایات میں خلیل کے بجائے سیدھے نبی ہے۔ ان اللہ اتخذ ابراہیم خلیلا قبل ان یتخذہ نبیا۔ اس کے پہلے کہ نبی بناتا، خلیل بنایا۔ اور جب خلیل بنا لیا تو نبی بنایا۔ ان اللہ اتخذ ابراہیم نبیا قبل ان یتخذہ رسولا۔ اس کے پہلے کہ رسول بناتا، نبی بنایا۔ دیکھیں ترتیب دیکھ رہے ہیں آپ۔ میں نے عرض کیا کہ بعض روایات میں خلیل ہے، بعض میں نہیں ہے۔ عبدیت کے بعد نبوت، اور جب نبی بنا لیا تو رسول بنایا۔ ان اللہ اتخذ ابراہیم اماما قبل ان یتخذہ، ان رسولا قبل ان یتخذہ اماما۔ اس کے پہلے کہ امام بناتا، رسول بنایا۔ اور اب یہاں پر مجمع کی توجہ چاہتا ہوں، ذرا سی تفسیری گفتگو ہے۔ جناب ابراہیم کے پاس کتنے عہدے آئے؟ دو عہدے اصلی حقوقی، کون؟ نبوت اور رسالت۔ خلت کوئی عہدہ نہیں ہے، ایک ربط ہے عبد و معبود کا درمیانی، اور اسی طرح کی عبدیت ہے۔ یہ دو عہدے جناب ابراہیم کے پاس ہیں، نبوت اور رسالت۔ اور جب نبی اور رسول بنا لیا، اس کے بعد امتحان لیا، جب امتحان میں کامیاب ہوئے تو امام بنایا۔ کیا مطلب ہے اس کا، توجہ کریں، مطلب کیا ہوا آخر اس کا؟ نبی اور رسول پہلے سے ہیں، بعد میں امام بنے۔ اس کے معنی یہ ہے کہ امامت نبوت سے افضل ہے، امامت رسالت سے برتر ہے۔ چونکہ نبی اور رسول ہونے کے بعد امتحان لیا۔ جی، اور جب امتحان میں کامیاب ہوئے تو امام بنایا۔ اور یہ منزل جناب ابراہیم کی اس وقت کی ہے جب بڑھاپے کی منزل میں ہے، ایک مکمل امتحانات دیتے چلے آ رہے ہیں جناب ابراہیم۔ ایک دو امتحان جناب ابراہیم کے نہیں ہے، مال سے بھی امتحان دیا ہے، جان سے بھی امتحان دیا ہے، اولاد سے امتحان دیا ہے۔ اس اولاد کے امتحان کو یہ تذکرہ ہے۔ جان و مال سے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام امتحان دے چکے۔ امتحانات جناب ابراہیم آپ کے سامنے ہوں گے، میں صرف ایک اشارہ کر رہا ہوں بچوں کے لیے۔ صحرا میں اپنی بھیڑوں کو لیے ہوئے جناب ابراہیم مشغول ذکر پروردگار ہیں، اچانک ایک آواز جناب ابراہیم کے کان میں آئی، بڑی دل نشین آواز تھی۔ جناب ابراہیم اپنا کام چھوڑ کے اس آواز پر لگ گئے، غور سے سن رہے ہیں، کوئی کہہ رہا ہے کیا؟ سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح۔
اور اتنا اچھا لہجہ ہے، سبوح قدوس منزہ ہے، پاک ہے وہ جو رب الملائکہ ہے اور روح ہے، سنتے رہے محو ہو گئے. کچھ دیر کے بعد وہ کہنے والا خاموش ہو گیا، قریب گئے، بھائی ایک بار اور کہتے. دیکھ رہے ہیں یہ ذکر الہی کا مزہ ہے جسے آ جائے. ایک صلوات پڑھے محمد اور آل محمد. یہ ذکر الہی کا لطف ہے جسے پیدا ہو جائے. کہ ایک بار اور کہہ دے. کہہ تو دوں گا لیکن آدھی بھیڑے لوں گا، 50% شیئر اس کے اندر کا دوں گا دوں گا. ایک بار اور کہہ دے. پھر اس نے کہا سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح، سنتے رہے. آدھی بھیڑے دے دیں، دل نہیں بھر رہا. دیکھ رہے ہیں ایک بار اور کہہ دے. کہ پھر یہ آدھی اور بھی لیں گے؟ کہ یہ بھی دیں گے. پھر اس نے کہا، کہہ کے خاموش. پھر دل میں طلب باقی ہے لیکن اب کہیں تو کیا کہیں، کچھ نہیں رہ گیا. جانے والے نے کہا ابراہیم میں اللہ کا بھیجا ہوا فرشتہ ہوں، تمہارا امتحان تھا، مجھے یہ کچھ نہیں چاہیے. ایک صلوات پڑھے محمد اور آل محمد. یہ مال سے امتحان ہے. دیکھیے کہہ دینا بہت آسان ہے ممبر سے، جی صرف میں ہی نہیں آپ کا سن لینا بھی آسان ہے، لیکن اگر کوئی ہماری پریکٹیکل لائف میں آئے کہ اپنے 50% جو آپ کی ملکیت ہے مجھے دیجئے ایک ذکر کے لیے، کہیں گے دیوانے ہو گیا، ہم خود ہی کہہ لیں گے تمہیں ایک ذکر کی بات کیا، پوری تسبیح پڑھ لیں گے ہم. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ آپ میں سے کون سا ایسا انسان ہے جو ایک صلوات پر اپنے گھر کا آدھا دے دے کسی کو؟ میں تو نہیں کہ دے سکتا، آپ اگر دے سکتے ہو دے سکتے ہوں گے کہ ہم صبح سے شام تو صلوات کی تسبیح پڑھیں گے، معاف کیجئے گا، ٹھیک ہے. لیکن یہ اللہ کا نبی ہے جو امتحان بھی پہچانتا ہے، مقام امتحان کو بھی پہچانتا ہے، ذکر الہی کی عظمت کو بھی جانتا ہے. چونکہ ہمارے یہاں یقین نہیں ہے، ان کے یہاں یقین ہوتا ہے، اسی لیے نبی بعد میں بنایا ہے، بندہ پہلے بنایا ہے. انہیں معلوم ہے جس نے یہ دیا ہے دوبارہ دے گا. میں کسی اور کے نام پر نہیں دے رہا ہوں، خدا کے نام پر دے رہا ہوں. یہ بھیڑ جو کچھ دی ہے یہ سب کچھ اسی نے دیا ہے، اس کے نام پر دوں گا تو پھر دے گا. یہ یقین ہے جناب ابراہیم کے یہاں اگر ہمارے یہاں بھی پیدا ہو جائے، اور ہے ہمارے یہاں. کیا وجہ ہے کہ سب کچھ اپنا انسان قربان کرتا ہے حسین کے نام پہ. صلوات پڑھیں بابا سے بلند پر محمد اور آل محمد. یہ مقام ابراہیم ہے، اسی لیے نبوت بعد میں دی ہے، پہلے بندہ بنایا. اور یہ سارے صفات بندگی کے لیے ضروری ہیں. ابھی میں نے کہا یہ گفتگو کا موقع نہیں ہے، پر ناز کرتا بندگی کوئی کھیل نہیں ہے. ہم سمجھتے ہیں دو رکعت نماز پڑھ لی بندے بن گئے. نماز پڑھنا اور ہے، بندہ بننا اور ہے. دونوں میں بونن بعید، بہت بڑا فاصلہ ہے. نماز سے بندگی سے کوئی ربط نہیں ہے. ممکن ہے کہ نماز پڑھنے والا مشرک ہو، بندہ تو دور کی بات ہے. اچھا آپ یہ سوچ سکتے ہیں، کہہ تو دیا، زبان پر آ گیا جملہ میرے، اسے کہنا پڑے گا کہ نماز پڑھنے والا جس وقت نماز پڑھ رہا ہے اسی وقت مشرک ہو، کیونکہ مشرکوں کو تو نماز کیسے پڑھے گا. جی آپ دیکھیے علماء سے معلوم کیجیے، تو میں مدرسے کے علمی ماحول میں ہوں، آپ معلوم کیجیے. فرض کیجیے میں نماز پڑھ رہا ہوں، امام جماعت ہوں، اور کوئی صاحب باہر سے آئے اور انہوں نے، ہم میں رکوع میں تھا، انہوں نے کہا یا اللہ. یا اللہ کیوں کہتے ہیں رکوع کے وقت؟ اس کے معنی تو چین پولنگ، ٹھہریے کچھ دیر. ہم نے پہچان لیا کہ یہ صاحب کون ہے، اور اب ان کو سنانے کے لیے، جانتا ہوں نا فلاں عالم دین ہے، ان کو سنانے کے لیے میں نے کہا سبحان ربی العظیم وبحمدہ، اچھی قرت میں کچھ اور. نتیجہ کیا ہوا؟ ان کو سنانے کے لیے میں نے کہا
سبحان ربی العظیم و بحمدہ، اس نیت سے کہ وہ سن لیں اور یہ سمجھ لیں کہ کتنی اچھی قرت ہے زیغام و رضوی کی. نتیجے کیا؟ دو نتیجے آئے. پہلا نتیجہ یہ کہ نماز باطل ہو گئی. اب مسئلہ معلوم کریں مہاراج، جیسے نماز باطل ہے پھر سے پڑھیے، بالکل ایسے ہے جیسے کوئی درمیان نماز ادھر قبلہ ہے قبلے سے ایسے گھوم جائے اور گھوم کے پھر سیدھا ہو گیا، کہا کہ پڑھتا رہا، کہا نہیں پڑھتا رہا لیکن باطل ہو گئے چونکہ انحراف قبلہ پیدا ہو گیا. اسی طریقے سے اگر کہیں پر نماز میں غیر خدا کے لیے کوئی لفظ ادا کیا نماز گئی، پہلی چیز تو یہ، پھر سے پڑھیے، یعنی توڑ دیجیے پھر سے پڑھیے. اور دوسری چیز حدیث نے پڑھ کر کے آواز دی، کل ریائن شرک، ہر ریاکاری شرک ہے. یہ وہ شرک نہیں ہے جس سے انسان نجیس ہو جائے، نہیں نہیں، یہ شرک خفی ہے لیکن بالآخر مشرک تو ہو گیا. جہاں ریا کا امکان آیا، جہاں ریاکاری آئی، وہی تو شرک آ گیا. چونکہ شریک کر دیا ہم نے اس نماز کو جو قربتن اللہ تھی، اس کو قربتن الفلا بھی کر دیا، یہ شرک ہے. تو بندگی اور ہے، نماز اور ہے. بندہ اگر انسان بن جائے دنیا کی کتنی مشکلات خود بخود ختم ہو جائیں گی. لیکن بہرحال یہ بندہ بنایا پروردگار عالم نے نبی ابراہیم کو، ایک سبوہن قدوسن پر اپنی ساری دارائی عطا کر رہا ہے. یہ جان مال سے امتحان تھا، جان کا امتحان آپ نے بہت سنا ہے، مجھے کہنا نہیں ہے، اسے بچوں کے لیے چونکہ ربط پیدا ہو جائے عرض کر رہا ہوں. جب جناب ابراہیم کو آگ میں ڈالا گیا، سب جانتے ہیں، نمرود نے آگ جلائی اور ابراہیم کو ڈالنے کا حرقو ہو، سب نے، مشاورین نے، کمیٹی نے فیصلہ کیا، جلا دو انہیں، حرقو ہو، وانصروا آلہتکم، ان کو جلا دو اور اپنے خداؤں کی مدد کرو. اچھا، یعنی پروردگار اب مجبور ہو گیا، اسے مدد کی ضرورت پڑنے لگی ہماری اور آپ کی. اپنے خداؤں کی مدد کرو، انہیں جلا دو. خوب جلا دی، کیسے جلا؟ کہ آگ جلا دو. آگ اتنی آگ جلائی کہ پرندہ اگر اوپر سے اڑے تو جل کے گر جائے. ایک ابراہیم کے لیے اتنی آگ، یہ عقل کی بات ہے؟ نمرود دین و ایمان نہ صحیح، عقل تو ہے. ایک ابراہیم کے لیے اتنی آگ، کہ اگر کسی معمولی انسان کو جلا رہا ہوتا تو اتنی آگ کی ضرورت نہ پڑتی. یعنی آگ کی کثرت مقام ابراہیمی پر دلیل ہے. خوب، جلا تو دی، صرف ایک جملے کے لیے عرض کر رہا ہوں، جلا تو دی آگ، اب یہ کیسے جائیں اس کے اندر؟ اگر کہیں گے جائیے تو یہ جائیں گے نہیں، اور اگر کوئی لے کے جائے گا تو وہ واپس نہیں آئے گا. اب کیا کہہ رہے ہیں؟ پھر مشکل. ایسی مشکلات میں ایک ہے ہیڈ کوارٹر جو اپنے ہر انسان کو ہر زمانے میں کنٹرول کرتا ہے. وہ فوراً نازل ہوا، اس نے کہا کوئی خاص بات نہیں ہے، منجنیق برک کے پھینک دو. اس نے فوراً مدد کی. آج بھی ایسا ہوتا ہے، آپ کوئی غلط پلان سوچئے، فوراً کوئی ذہن میں آتی ہے کوئی چیز، یہ کیا ہے؟ یہ مدد ہے کسی ایسے کی طرف سے جس سے دل لگایا ہے. تم نے ہمارے پلان کو فالو کرنے کا ارادہ کیا، ہم تمہاری مدد کریں گے. ایک صلوات پڑھیں محمد اور آل محمد. بالآخر ایک خود موضوع ہے یہ، لیکن ابھی اس وقت نہیں. منجنیق میں رکھ کر کے پھینک دو، منجنیق میں اس میں رکھ کر کے، مجھے نہیں معلوم یہاں کیا کہتے ہیں، رکھ کر کے گھما کر کے چھوڑ دیا جاتا ہے، انسان چلا جاتا ہے دور. منجنیق میں جناب ابراہیم کو رکھا گیا اور گھمایا گیا، ادھر منجنیق گھومی اور ادھر بس میں ملکوتی میں ہنگامہ ہوا. پروردگار تیرا ایک بندہ ہے روئے زمین پر اور وہ بھی اب آگ میں جانا چاہتا ہے. کہ تو پھر کہا ہم جائیں مدد کے لیے؟ کہا جاؤ. کون جناب جبرائیل؟ جاؤ مدد کے لیے. جناب جبرائیل آسمان سے چلے، جناب ابراہیم منجنیق سے چلے، 90 ڈگری پہ ملاقات ہوئی دونوں کی. اور جناب جبرائیل نے کہا نبی خدا سلام، کا وعلیکم السلام، حل لکا حاجہ، اے اللہ کے نبی کوئی حاجت ہے؟ اچھا آپ بتائیے، ہم اور آپ ہوتے کیا کرتے؟ سامنے آگ، ہوا میں انسان، سامنے اتنی بڑی آگ، پوچھ رہے ہو حاجت ہے؟ مذاق کر رہا ہو، پہلے بچاؤ. لیکن یہ بندہ ہے، اس لیے پہلے بندہ بنایا تھا. حل کا
جائے، کوئی حاجت ہے؟ کہا ہے، ہے مگر تم سے نہیں، اللہ، چونکہ حاجت نہ ہونا تو شان خدائی ہے۔ ایک صلوات پڑھے محمد اور آل محمد، کہ حاجت تو ہے مگر تم سے نہیں ہے، نام ام علی کا فلا، حاجت ہے مگر تم سے نہیں۔ اب آپ سوچیے ذرا سا حشر کیا ہوا آنے والے کا، اتنی دور سے بھاگا ہوا آیا بیچارہ انہیں بچانے کے لیے، اور مزاج نہیں ملتا کہ تم سے کوئی حاجت نہیں ہے۔ کیا کہے جبرائیل؟ فوراً دوسرا جملہ کہا، کچھ نہ کچھ تو کہنا ہی تھا۔ کہا جس سے ہے اس سے کہتے کیوں نہیں، جس سے ہے اس سے کہتے کیوں نہیں؟ پھر مسکرا کے جواب دیا، جس سے ہے اس سے کہتے کیوں نہیں؟ پھر آواز دی، علم ہو بحالی حسبی عن سوالی، اس کا جان لینا کافی ہے، اس سے کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک صلوات پڑھ دے محمد اور آل محمد۔ علمہ بحالی حسب من سوالی، اس کا جان لینا کافی ہے، اس کا علم کافی ہے، اس سے کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ دیکھ رہے ہیں آپ، اللہ رے بندگی، اللہ رے بندگی، وہ جانتا ہے کہ میں اس کے لیے کام کر رہا ہوں، میں کہاں جا رہا ہوں، اسے معلوم ہے، وہ خوب دیکھ رہا ہے۔ اس سے کہا نہیں جاتا یہ کر دے ہو، وہ کر دے ہو، وہ کر دے۔ اور یہ اسی نے کہا ہے جس کی سب سے زیادہ دعائیں قرآن کے اندر موجود ہیں، سب سے زیادہ جس کی دعا موجود ہے قرآن میں جناب ابراہیم ہے، وہ کہہ رہا ہے اس سے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ جانتا ہے کیا ہے۔ مجھے ایک صاحب ملے اور انہوں نے مجھ سے کہا کہ کچھ درمیان گفتگو بات ہو رہی تھی، انہوں نے درمیان میں کہا کہ میں یہ نہیں کہتا کہ مجھے مطلب زیارت کے لیے کربلا بلا لیجیے، وہ کر دیجیے۔ میں نے کہ خیریت کیوں؟ کب ممکن ہے بے ادبی ہو؟ جب وہ مناسب سمجھیں گے خود ہی بلا لیں گے۔ اللہ، اتنا تو اعتماد ہو نہیں چاہیے انسان کو۔ امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اس چیز کو، امام نے بھی کہا کہ پروردگار میں دعا کے ذریعے سے بھی تیری مرضی میں مداخلت نہیں کرنا چاہتا، دعا کے ذریعے سے بھی تیری مرضی مداخلت نہیں کرنا چاہتا، میں بندہ ہوں، بندگی کرنا چاہتا ہوں، دعا کے ذریعے سے بھی اگر پروردگار عالم نے میرے لیے مرض چاہا ہے تو اس سے شفا مانگنا مرضی مداخلت نہیں؟ تم میرے بندے ہو، میں چاہتا ہوں تم مریض رہو، تمہیں کس نے حق دیا صحت کی دعا کرنے کے لیے؟ میں نے چاہا ہے کہ تم فقیر رہو، تمہیں کس نے حق دے دیا تم کہو کہ مجھے غنی کر دے؟ تم بندے ہو، بندے کا کام ہے جس کو کہہ رہا ہوں اسے کرتے رہنا۔ یہ انگوٹھی میری ہے، میں اسے اسے پہنوں یا اسے پہنوں، کیا فرق پڑتا ہے؟ اسے کیا کہنا کہ اس میں پہنی ہے؟ پروردگار مجھے یہ دے، مجھے اولاد دے دے، میں نے نہیں چاہا تمہیں اولاد دوں، کیوں مانگ رہے ہو مجھ سے؟ ہے نا عجیب سی بات، کہ دعا کے ذریعے سے بھی تیری مرضی میں مداخلت نہیں کرنا چاہتا۔ کس نے کہا؟ امام سجاد۔ تمام آئمہ میں جس امام کی سب سے زیادہ دعا ہے، صحیفہ سجادیہ دعاؤں سے پر، امام سجاد کی ہے۔ اور آپ کہتے ہیں تیری مرضی میں مداخلت نہیں کرنا چاہتا، تو مولا پھر یہ کیا ہے؟ دوسرا جملہ خود ہی کہہ دیا، جانتے ہیں کہ سائیڈ ایفیکٹس کیا آنے والے ہیں۔ خود ہی امام نے ارشاد فرمایا، میں اپنی دعا کے ذریعے سے بھی تیری مرضی میں مداخلت نہیں کرنا چاہتا، لیکن چونکہ تو نے کہا ہے کہ مجھ سے مانگو، چونکہ تو نے کہا ہے کہ مجھ سے مانگو، تیرے امر کو پورا کرنے کے لیے مانگ رہا ہوں، اپنی مرضی کو داخل نہیں کر رہا۔ ایک صلوات پڑھ دے محمد اور آل محمد۔ یہ جناب ابراہیم کا دوسرا امتحان ہے جو جان کے ذریعے سے ہے۔ تقریباً 16-17 برس کی عمر میں یہ امتحان دے رہے ہیں آپ، آگ کا امتحان ابراہیم نمرود کے سامنے۔ اور اس کے بعد جب جناب ابراہیم بڑھاپے کی منزل پر آ گئے، پھر امتحان امامت کی، پروردگار تو اس کو بندے کو دو تین بار پہلے آزما چکا ہے۔
امتحان کے بعد نبی بنایا ہے، رسول بنایا ہے، اب دوبارہ پھر امتحان کیوں؟ قدرت آواز دے گی تاکہ تمہیں اندازہ ہو جائے کہ مقام امامت کے معنی کیا ہیں، تاکہ تمہیں اندازہ ہو کہ امام کہتے کسے ہیں اور مقام امامت کتنا بلند ہے۔ میرا ایسا بندہ بھی اگر امام بننا چاہتا ہے تو پہلے امتحان ضروری ہے۔ ایک صلوات پڑھے محمد اور آل محمد۔ اور بس بات کو ختم کر رہا ہوں اس جگہ پر، ایک لفظ سے اور کل اسی جگہ سے گفتگو شروع ہوگی۔ امامت کے لیے امتحان، یہ امتحان کون سا ہے؟ آخری امتحان جناب ابراہیم کا جو اولاد کے ذریعے سے ہے۔ اولاد کے ذریعے سے امتحان بھی جناب ابراہیم کا ہوا، اور جناب ابراہیم کو اولاد ملی ہے بڑھاپے میں۔ توجہ کیجئے گا، اس عمر میں اولاد ملی ہے کہ جہاں انسان اولاد سے ظاہراً مایوس ہو چکا ہوتا ہے۔ اس عمر میں جناب ابراہیم کو اولاد، تب تک کوئی اولاد نہیں۔ اور قرآن مجید نے اس کو لکھا، بیان کیا کہ جب فرشتے جا رہے تھے قوم لوط کی طرف ان کو الٹ دینے کے لیے، درمیان میں جناب ابراہیم کے مہمان ہوئے اور آپ نے کھانا لا کر رکھا اور انہوں نے نہیں کھایا، اور انہیں تعجب ہوا یہ کیوں نہیں کھا رہے ہیں، آواز آئی ہم ادھر سے آ رہے ہیں، اللہ کے فرشتے ہیں۔ جناب ابراہیم کی زوجہ کھڑی مسکرا رہی تھی، قرآن مجید کہہ رہا سورہ ہود، تو آواز آئی وبشر فبشرناها باسحاق، ہم نے انہیں اولاد کی بشارت دی اسحاق کی۔ تو کیا کہا؟ یا ویلتا اعلد وانا عجوز وهذا بعلی شیخا، مجھ پر واہ ہو میرے اولاد ہوگی اس بڑھاپے میں، اور یہ میرا شوہر بھی اتنا بوڑھا ہو چکا ہے، قرآن کہہ رہی ہے۔ یعنی ظاہراً عورت اس سن میں ہے جہاں اولاد ممکن نہیں ہے، اس زمانے میں جہاں سن بھی زیادہ ہوتے تھے اولاد کا امکان، وہاں وہ کہہ رہی ہے کہ یا ویلتا عالد۔ قرآن نے کہا اتعجبین من امر اللہ، آیا امر الہی سے تعجب کرتی ہو؟ تعجب کی منزل تھی جناب سارا کو اس وقت، اور جناب ابراہیم کے لیے کہ ان کی اولاد ہوگی، وہ اتنے بوڑھے ہو چکے، اس وقت اولاد تھی جناب ابراہیم کے پروردگار عالم نے۔ اور امامت کا مسئلہ اولاد کے بعد کا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ فرض کیجئے آپ مجلس سے باہر نکلے، تبرک بٹ رہا تھا مجلس کا، اور آپ نے کہا میرے بیٹے کے لیے دے دیجئے ایک اور، بیٹا ہے بھی آپ کے جو لیں گے آپ، آپ کی تو کوئی اولاد ہی نہیں۔ ہاں، اس لیے اولاد کے لیے وہ مانگ سکتا جس کے ہو۔ ہم نے تمہیں امام بنا دیا، کہا میری اولاد، اس کو بھی امام بنا دیا، کہا ہے کہاں، یعنی اگر نہ ہوتی تو دعا لگو ہے۔ جو اولاد سے تعجب میں ہے وہ مانگے گے کیا اولاد کے لیے؟ مانگنا اس بات کی علامت ہے کہ ہے، ملی ہے بڑھاپے میں، توجہ کریں، ملی ہے بڑھاپے میں، اولاد موجود ہے، اس وقت امتحان دے چکے۔ اب وہ کون سا امتحان ہے جو اولاد کے بعد ابراہیم نے دیا ہے؟ آپ جانتے ہیں، اس امتحان کے بعد امامت مل رہی ہے جناب ابراہیم کو۔ اور بس اسی کو میں تمام کر رہا ہوں گفتگو، پھر انشاءاللہ کل انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا، میرے بیٹے میں مسلسل دیکھ رہا ہوں کہ تجھے ذبح کر رہا ہوں، بتا تیری مرضی کیا ہے۔ اللہ، اس اعتماد سے اپنے بچوں کی پرورش کرنی چاہیے کہ جو اولاد باپ کی ہم مزاج پیدا ہو۔ اتنے اعتماد سے پوچھا جناب ابراہیم، پالا ہے 13 برس کا بچہ ہے، بیٹے نے آواز دی فانظر ماذا ترا، بتا تمہاری مرضی کیا ہے، کہ یا بابا یہ آبت ہے، افعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، جو حکم ملا ہے آپ کر گزریے۔ انہوں نے کہا میں نے خواب میں دیکھا ہے، یہ کہہ رہے جو حکم ملا ہے، اس طرح کا ہونا چاہیے بیٹا، جو حکم ملا ہے کر گزریے، انشاءاللہ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے، یہ آخری امتحان ہے۔
اس کے بعد امامت کا مرحلہ جناب ابراہیم کا سامنے آیا. دیکھیے علماء نے کچھ مراتب بیان کیے ہیں. جب وحی کا مرحلہ ہے, قرآن نے بھی تذکرہ کیا ہے, سب سے بالا ترین منزل یہ ہے کہ فرشتہ نازل ہو, اس کے بعد یہ ہے کہ آواز آئے کہیں سے, اس کے بعد یہ ہے کہ خواب میں دیکھے نبی وحی پروردگار کے لینے کے لیے دریافت وحی. جناب ابراہیم پر نہ کوئی فرشتہ آیا نہ جناب ابراہیم پر کوئی آواز آئی, بلکہ خواب میں دکھایا گیا. کیوں؟ اتنا مہم مسئلہ تھا, فرشتہ آنا چاہیے, آواز آنی چاہیے, خواب کیوں؟ لیکن قدرت جانتی ہے ہونے والا کیا ہے. فرشتہ آتا تو کیا کہتا, اللہ کے نبی اپنے بیٹے کو خدا کی راہ میں ذبح کر دو, یہی تو کہتا. آواز آتی تو یہی تو آتی. تو یہ امر اس وقت تک پورا نہ ہوتا جب تک بیٹا ذبح نہ ہو جاتا. اپنے بیٹے کو ذبح کر دو راہ خدا میں, تو جب تک ذبح نہ ہوتا امر پورا نہ ہوتا. ذبح کروانا نہیں تھا, مقام ضد پر لانا تھا. جتنا خواب میں دیکھا تھا اتنا پورا کر دیا. اور آواز دی نہ ہوا البلاء المبین, یہ تو ایک کھلی ہوئی آزمائش تھی, کھلا ہوا امتحان تھا. بلا ابراہیم ربہ بکلمات, پروردگار عالم نے کلمات کے ذریعے سے مبتلا کیا, ازمائش کی, وہاں آواز دی ان ھذا لہو البلاء المبین, یہ کھلی ہوئی آزمائش تھی. وفدیناہ بذبح عظیم وترکنا علیہ فی الاخرین, ہم نے اس کو ذبح ہونے سے بچا تو لیا لیکن اس کو ذبح عظیم میں بدل دیا اور یہ آخر زمانے کے لیے ترک کر دیا اسے. یہ تیسرا امتحان ہے جناب ابراہیم دے رہے. اب یہاں سے منزل امامت کی ہے, جہاں تک مجھے لانا تھا لے کر کے آ گیا آپ کو. اب کل اس کے بعد یہاں سے گفتگو شروع ہوگی کہ کس طریقے سے مقام امامت جناب ابراہیم تک آیا اور اس کے معنی کیا ہے. امتحان دیا جناب ابراہیم نے لیکن بیٹا بچ گیا. اس کے باوجود جب گردن پر چھری رکھی تھی تو آنکھ پر پٹی بندھی ہوئی تھی. یہ مقام ابراہیم ہے. اگر کربلا نہ ہوتی تو ہم اس واقعے کا جواب نہیں پا سکتے تھے. کوئی معمولی بات نہیں ہے کہ اپنے بیٹے کے گردن پر کوئی چھری رکھ دے خدا کے لیے, لیکن یہ جناب ابراہیم نے کیا. اور قدرت نے آج تک ان کی یاد کو باقی رکھا ہے مکے میں. جاؤ جا کے جانور کو ذبح کرو, یاد ہے جناب ابراہیم کی جو جو کیا ہے سب آج موجود ہے. حسین ابن علی نے سن 60 ہجری میں حج کو عمرے سے بدل دیا. حج چھوڑ کے حسین چلے گئے چونکہ دیکھ لیا تھا کہ میری وجہ سے خانہ خدا کی بے حرمتی ہو جائے گی اور لوگ یہی کہیں گے کہ خلیفہ وقت یزید یہ کام کرنا نہیں چاہتا تھا مگر حسین ابن علی کی وجہ سے بے حرمتی ہو گئی. حسین نے کہا میں تیرے مقصد شوم کو خوب پڑھ رہا ہوں, میں اپنا نام نہیں لینے دوں گا کعبے کی تاراجی میں. یہی سوچ کے حسین ابن علی مدینے سے نکلے کیونکہ مدینے کے تاراجی میں میرا نام نہیں آ جائے. یہی دیکھ کے حسین ابن علی نے مکے کو چھوڑ دیا. چونکہ حسین جانتے ہیں مقاصد یزید کیا ہیں, بہت بڑا موضوع ہے یہ. اور اس سختی سے آواز دی کہ میں ایک بالشت مکے کے باہر مارا جاؤں مجھے قبول ہے, مکے کے اندر نہیں مارا جاؤں. اور یہ کہہ کر کے حج جس دن سارے حاجی جمع ہو جاتے ہیں مکہ میں, جسے حج کرنا ہے 8 کو مکے آ جاتا ہے چونکہ اب اس کے بعد گنجائش نہیں آنے کی. اور اس دن حسین ابن علی نے مکہ چھوڑ دیا, جا رہے ہیں. حج کو چھوڑ کے ضرور آئے لیکن ارکان حج حسین بجا لا رہے ہیں.
جو ارکان حج ہے وہ سر انجام دے رہے ہیں. ارکان حج میں ایک چیز ہے سعی. سعی جو حاجی صفا و مروہ کے درمیان کرتا ہے سات مرتبہ، صفا سے مروہ، مروہ سے صفا، سات مرتبہ، پورا دن حسین ابن علی سعی کرتے ہیں. کہاں؟ مقتل سے خیمہ گاہ. سات نہیں، ستر مرتبہ حسین آئے ہو گئے، آئے ہو گئے، چونکہ ہر لاش کو لے کر پورا دن اہل بیت رسول کے خیموں کا حسین طواف کرتے رہے، کہیں سے کوئی دشمن نہ آنے پائے. کبھی اس خیمے میں جاتے ہیں، کبھی اس خیمے میں جاتے ہیں. حاجی جا کر کے سر مڈاتا ہے حج پر. حسین ابن علی نے کربلا کے میدان پر سر کٹوائے ہیں. بس مجلس تمام ہو گئی، یہاں تو گفتگو آ گئی ہے، دو لفظ اسی اعتبار سے سن لیں. حاجی جا کر کے قربانی دیتا ہے. قربانی جانور کی ہوتی ہے، لیکن اللہ رے قربان گاہ محبت حسین ابن علی کا. کیسی کیسی قربانی دی ہے دنیا مثال نہیں پیش کر سکتی. اکبر سے اصغر تک جو تھا سب دے دیا حسین نے. سید سجاد کو بھی حسین قربان کر دیتی اگر پروردگار کی امانت نہ ہوتا. بس عزیزو دو جملے یہاں پر سن لیں، مجلس تمام ہو گئی. جناب علی اکبر باپ کے سامنے ہیں، بابا مجھے اجازت دیں. میں حسین نے کہا میرے لال بسم اللہ. بعض جگہوں پر خود بھیجا علی اکبر، بسم اللہ تقدم ولدی، میرے لال چلو. بازو تھام کے اپنے ہاتھ سے بیٹے کو گھوڑے پر بٹھا دیا، اور اس کے بعد انگشت شہادت کو آسمان کی طرف بلند کیا، آواز دے اللہم شہد علی ہؤلاء القوم قد برز الیہم غلام اشبہ الناس خلقاً وخلقاً ومنطقاً برسولک کنا اذا اشتقنا الی نبیک نظرنا الیہ. پروردگار گواہ رہنا، اس قوم کی طرف اب وہ جا رہا ہے جو خلق و خلق و منطق میں سب سے زیادہ تیرے نبی سے شبیہ ہے، اور جب تیرے نبی کی زیارت کا جی چاہتا تھا تو میں اسے دیکھ لیتا تھا. علی اکبر چلے، پوری شہادت نہیں صرف ایک جملہ پڑھوں گا، توجہ کیجئے. جناب علی اکبر چلے، ابھی کچھ دور گئے تھے کانوں میں ایک آواز آئی، کوئی آ رہا ہے اور کہتا ہوا کہ یا بنیا محلا محلا، میرے بچے ذرا آہستہ. علی اکبر آہستہ، اب جو گھوم کے دیکھا تو باپ چلا آ رہا. گھوڑے کو روکا، اتر آئے. بابا آپ نے تو رخصت کر دیا تھا، بابا اب کیوں زحمت فرمائی؟ کیا کہیں حسین، کیا کہیں؟ مقتل کہتا ہے امام حسین نے کچھ نہیں کہا. زاکرین کہے مجھے معلوم نہیں ہے، امام حسین نے کچھ نہیں کہا، ایک فقرہ کہا، ایک فقرہ. کیا علی اکبر جب تک سامنا رہے مڑ مڑ کے دیکھتے رہے. جس کے لیے زحمت دے رہا توجہ کریں. علی اکبر آئے، خوب لڑے. حیدر کرار کا پوتا ہے، عباس ابن علی کا شاگرد ہے، معمولی مسئلہ نہیں ہے. لڑتے لڑتے زخموں سے چور ہو کر کے علی اکبر گھوڑے سے گرے، آواز دی وعلیک السلام یا ابتا، اے بابا میرا سلام آخر قبول ہو. حسین ابن علی ٹھوکرے کھاتے ہوئے چلے. یا علی یا علی میرے لال، یا بنی على الدنيا بعدك نفا، علی اکبر تیرے پاس زندگانی ہے دنیا بخا. اے ابراہیم میدان قربانی میں اسماعیل کو لٹانا آگ پر پٹی باندھ کے پھر بھی آسان تھا، آپ دیکھو بوڑھا باپ جوان کی میت بجا رہا ہے، علی اکبر خاک و خون میں ہے. آئے اپنے لال کو
تڑپتا ہوا دیکھا، درمیان میں کچھ چیزیں ہیں چھوڑ رہا ہوں۔ ایک جملہ راوی کہتا ہے، میں نے دیکھا حسین جھکے اور جھک کر کے وضع خدہ علی خدہ، اپنے رخسار کو اکبر کے رخسار پر رکھا۔ اتنا روئے، اتنا چیخ کے روئے کہ اس سے پہلے کبھی نہیں روئے تھے۔ نہیں نہیں، ابھی ہم جو میں کہنا چاہ رہا ہوں وہ نہیں کہہ پایا، مملی تماموں کو اسی کی لیے میں نے زحمت دی، توجہ کیجیے۔ ایک عالم دین کربلا میں تھے، انہوں نے حرم امام حسین میں ایک منظر دیکھا، کیا ایک کوئی عرب آتا ہے اور امام حسین کی زری پکڑ کے بہت بلک کے روتا ہے اور آہستہ آہستہ کچھ کہتا ہے۔ جب انہوں نے مسلسل کئی دن دیکھا تو دل بے چین ہوا کہ آخر اس کی مشکل کیا ہے، جا کے سنوں، شاید میں اس کی مشکل کو حل کر دوں۔ آئے تو کیا دیکھا کہ زری کو پکڑے رو رہا تھا، کہہ رہا تھا پروردگار میرے کوئی اولاد نہیں ہے، میرے مالک میرے کوئی اولاد نہیں ہے، مجھے ایک بیٹا دے دے، اور جب وہ بیٹا جوان ہو تو مجھ سے لے لے۔ اے صاحب قبر کے خدا، میری یہ دعا پوری کر دے تاکہ مجھے پتا تو چلے کہ جوان بیٹے کا داغ کیسا ہے۔ یہ کہتے ہیں میں لرز گیا، کانپنے لگا کہ یہ کون سی دعا مانگ رہا ہے، لیکن مجھے یقین تھا کہ یہ دعا پوری ہوگی چونکہ اس کی کیفیت ایسی ہے۔ پتہ لگایا کون ہے، کہاں رہتا ہے، کیا ہے، رابطہ پیدا کیا، دوستی بڑھی، تعلقات بڑھے، یہاں تک کہ گھریلو تعلقات ہو گئے، اور اب یہ پریشان ہے کہ دعا کب مستجاب ہوتی ہے۔ ان کی بیوی نے بتایا کہ ہاں اس کی زوجہ حاملہ ہے۔ کچھ دن کے بعد بچے کی ولادت ہوئی، بیٹا تھا، کام نے بہت اس سے اچھے تعلقات برقرار کر لیے۔ جیسے جیسے بیٹا بڑا ہو رہا تھا میرا دل بے چین ہوتا تھا جب اس کو دیکھتا تھا کہ ہائے یہ کس دعا کی استجابت ہے۔ کہا جب بیٹا جوان ہو گیا تو میں نے کربلا سے باہر جانا چھوڑ دیا کہ نہ جانے کب یہ دعا مستجاب ہو جائے، دعا کا دوسرا حصہ۔ کہا ہم دونوں ایک دن بازار میں کچھ لے رہے تھے، اچانک کسی نے آ کر نے کہا ارے جلدی چلو تمہارے بیٹے کی حالت خراب ہے۔ کہا باپ گھر کی طرف دوڑا، میں اس کے پیچھے پیچھے بھاگا، دل گھبرا رہا تھا ارے کہیں ایسا نہ ہو دوسرا حصہ دعا کا پورا ہو چکا ہو۔ جب گھر پہنچے تو رونے کی آواز بلند تھی، ارے سمجھ گئے کہ بیٹا مر گیا۔ نہ سن سکو گے عزیزو، کہ گھر کے اندر داخل ہوئے باپ کے ساتھ ساتھ دیکھا سہن میں جنازہ رکھا ہے، اس نے بیٹے کے لاشے کو دیکھا، آواز دی پروردگار تیرا شکریہ، تو نے میری دعا کو پورا کر دیا۔ یہ کہہ کے جھکا، جھک کے اپنے بیٹے کے رخسار پہ پیار کیا۔ یہ کہتے جھک تو گیا مگر اٹھ نہ سکا، جب تک میں کربلا میرا دیکھا اسا کے سہارے سے چلتا تھا، جوان بیٹے نے توڑ دیا، ہائے حسین اکبر کے لاشے پر جھک تو گئے، کون ہے جو حسین کو اٹھائے، جوان بیٹا اے میرے لال، لقد استرحت من ہم دنیا و غمها، اے بیٹا تو نے نجات پالی، وبقیا ابوك فريدا وحيدا، تیرا باپ اب اکیلا ہو گیا، اے علی اکبر خدا۔